الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن خلق المعلن الحق بالحق بالقاسم الغامض أهل بيته الطيبين الصائمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قرآن علم ہے اس عنوان پر یہ ہماری تیسری تقریر ہے میں آپ سب حضرات کی مسلسل توجہ کا شکر گزار ہوں اور اس بات کا بڑا اطمینان ہے کہ جو کچھ بھی گفتگو سماعت کے لیے ہدیہ ہو رہی ہے اس کو آپ یقیناً محفوظ کرنے کی کوشش فرما رہے ہیں کل کی تقریر کے ایک جملے کو سرسری نہ جانیے بلکہ اس ایک جملے میں بڑے اسرار پنہا ہیں یعنی ختم المرسلین یہ نہیں کہتے کہ پروردگار مجھے اپنا جلوہ دکھلا دے بلکہ یہ فرماتے ہیں کہ ربی ارنا الاشیاء کما ہیا پروردگار مجھے اشیاء عالم کو ان کی تمام حقیقتوں کے ساتھ دکھلا دے اور یہ ہے مقام قبولیت قلد خاتم النبیین کہ فقط یہی نہیں کہتے کہ ربی زدنی علما پروردگار میرے علم میں اضافہ بلکہ استعداد پیغمبر کا یہ حال ہے کہ جیسے جیسے اضافہ ہوتا جا رہا اسی انداز آپ اس کو قبول فرماتے جا رہے ہیں اس کو محفوظ فرماتے جا رہے ہیں اور پھر لامتناہی زمانے کے لیے اپنے پیغام حیات اور اپنی مقدس سیرت ان علوم کو اس طرح سے صرف فرماتے ہیں کہ رہتی دنیا تک کے لیے امت کی ضرورتوں کے واسطے تمام نصوص مہیا رہے اور کوئی یہ نہ کہے کہ ہم کیا کریں ختم مرتبت کی زندگی میں کل 19 احکام ملتے ہیں یا کل 17 احکام ملتے ہیں کوئی کسی زبان سے اگر یہ نکلے گی تو ان کے لیے حجت باقی نہ رہے بلکہ تمام زندگی نصوص کا مجموعہ ہو اور ہر موقع پر انسان اس سے ہدایت پائے یہ کل خودی اس پہ جتنا ہو سکے غور کیا جائے آج سلسلہ کلام کو آگے بڑھاتے ہیں
اطلاع کروں کہ شیخ محی الدین عربی جو اقبال کے روحانی مقلد ہیں، یعنی جن کی اقبال تقلید کرتے ہیں اور بہت زیادہ متاثر، ان کی تفسیر قرآن ہاتھوں میں ہے جس کا نام ہے تفسیر شیخ اکبر، قرآن مجید تفسیر ہے محی الدین عربی، اس پہ ان کا مشہور فلسفہ ہے. اور اس کے دیباچے جب محی الدین عربی اپنے ابتدائی خیالات کے اظہار کو مناسب جانا تو یہ لکھتے ہیں کہ قال جعفر ابن محمد الامام الصادق، یہ مقدمہ تفسیر قرآن ہے شیخ محی الدین عربی کہ امام جعفر صادق نے فرمایا ان اللہ تبارک و تعالی تجلى لعباده في كلامه ولكن لا تبصروا، خدا بند اعلی نے اپنے کلام میں اپنے بندوں کے لیے تجلی کی ہے لیکن ان کو بصیرت نہیں ہے، لیکن تم دیکھتے نہیں. تو اب پتا چلا دوسری منزل پر کہ فقط دور محل جلوہ نہیں ہے، قرآن کی ہر آیت ایک سور ہے، قرآن کا ہر لفظ ایک سور ہے، قرآن کا ہر حرف ایک سور ہے، معنی کے اعتبار سے، مفہوم کے اعتبار سے، روح کے اعتبار سے، نور کے اعتبار سے، اس لیے کہ قرآن علم ہے، علم رحمت ہے، رحمت اس کی کائنات کو گھیرے ہوئے ہے، علم اس کا ساری کائنات پر محیط ہے، اور یہی علم و رحمت قرآن ہے. تو ہر نقطے میں علم ہے، ہر حرف میں علم ہے، ہر لفظ میں علم ہے، ہر جملے میں علم ہے، ہر صورت میں علم ہے. من حیث الکل، قرآن علم کا ایک ایسا خزانہ ہے کہ جس کا صحیح تعارف وہی کروا سکتا ہے جو قرآن کے ذوق سے قریب ہو، جو قرآن کے مزاج سے قریب ہو. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں اپنی تقریروں میں اس امر کی کوشش کرتا ہوں کہ اگر کبھی کسی مقام پر میرے کسی ممدوح کا تذکرہ آئے تو اس تذکرے کو بلا مقابلہ پیش کروں، اس لیے کہ مقابلے کی مجھے ضرورت نہیں. یعنی میں یہ نہیں کہوں گا کہ کسی اور نے قرآن کی ایسی تعریف و توصیف نہیں کی جیسے ان ہستیوں نے کہ جن کو ثقلین میں سے ایک بنایا گیا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ جب امیر المومنین نے قرآن پر گفتگو تو یہ ارشاد فرمایا، قرآن کی تعریف علی کی زبان، ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن نورن لا تطفا مصابیحہ، قرآن ایک نور ہے جس کی روشنی کم نہیں ہوتی. نورن لا تطفا مصابیحہ، سراجن لا یخبو توقدہ، ایک چراغ ہے قرآن جس کا شعلہ خاموش نہیں ہوتا. بحرن لا یدرک قعرہ، ایک دریا ہے جس کی تاس نہیں ملتی. منہاجن لا یذل نہجہ، وہ راستہ ہے کہ جس راستے پر چل پڑنے کے بعد انسان پھر راستے کو نہیں بھولتا. قرآن ہوا معدن الایمان و فحبوحته، قرآن
ایمان کا معدن ہے، ایمان کا معدن، اور اس کا وہ مرکز اصلی ہے کہ جس پر ایمان کا دائرہ قائم ہے. معدن الایمان و بہتوحتو ینابی العلم و بہورہو. قرآن علم کے کا چشمہ، اور ایسا چشمہ کہ دریائے زخار بن جاتا. ریاض العدل و غدرانہ، عدل کا ایک باغ ہے، عدل کا ایک باغ ہے جس کی وادیاں پر نور ہے. عدل اصحاب الاسلام و بنیانہ، اسلام کی بنیادیں ہیں. قرآن میں اسلام کی بنیاد ہے، اور وہ بنیاد جس میں کہیں خامی نہیں ہوتی، کہیں کدی نہیں ہوتی. وعودیت الحق وقیتالہ، قرآن حق کی وادی ہے کہ جس میں گمراہی نہیں ہوتی. جعلہ اللہ رئیاً لعطش العلماء، اللہ نے قرآن کو علماء کی پیاس بجھانے کے لیے ہمیشہ کے واسطے ایک چشمہ شیریں بنا دیا. جعلہ اللہ رئیاً لعطش العلماء، وہ ربیعاً جو قلوب الفقہا، جو فقیہوں کے دلوں کی بہار ہے قرآن. وہ مہاجن لسلحا، اور اللہ کے نیک بندوں کے لیے احتجاج کی منزل ہے کہ اس کو پڑھیں اور احتجاج کریں دنیا باطل سے. یاد فرمایا آیتن لمن توسما، قرآن نشانی ہے اس کے لیے کہ جو اس نشانی کے ساتھ اپنے نشاں بردار کو پہچنوا دے. آیتن لمن توسما، سنتن لمن استلاما، قرآن سپر ہے اس کو، اس کے لیے جو اس کو سینے سے لگا لے. سنتن لمن استلاما، قرآن سپر ہے اس کے لیے جو قرآن کو سینے سے لگا لے. علمن لمن وعا، قرآن علم ہے اس کے لیے جو اس کا محافظ بن جائے. حکمن لمن قضا، جو فیصلے سنانے کی کوشش کرے قرآن اس کے لیے دستور بن جائے. وہ حدیث لمن رضا، جو روایت کرنا چاہے تو قرآن اس کے لیے وہ حدیث بن جائے کہ جہاں سے اس کو ہر حکم ملے، ہر روایت ملے. یہ کس کی زبان ہے؟ کوئی اور کہہ سکتا ہے؟ دیکھیے، یہ جملہ صرف اس لیے کہا ہے کہ قرآن کے متعلق سارے ارشادات میرے سامنے ہیں. کسی نے قرآن پر اتنی تفصیل سے گفتگو نہیں کی جیسے اس گھر والوں نے. علی ہو تو خود بادے فقط قرآن کے عنوان پر، اور فدق پر گفتگو کرتے ہوئے زہرا جب خود بادے تو قرآن کے عنوان پر مسلسل گفتگو کرے. زہرا قرآن سے گفتگو کرے کہ قرآن کیا ہے، علی قرآن سے گفتگو کرے، حسن و حسین قرآن کے متعلق نہ فقط گفتگو کرے بلکہ تفصیل سے تفصیل دیتے جائے. مگر اس موقع پر چونکہ گفتگو ایک ہی بات گرانی سے وابستہ رہی، اس لیے ایک اور جملہ کیا سمایا، قرآن کو تعلیم و تعلم کے لیے ضروری جان، ضروری جانو تعلم القرآن امیر المومنین. قرآن کے علم کو ضروری جانو، فإنہ ربیع القلوب، یہ دلوں کی بہار ہے. ربیع القلوب یہ دلوں کی بہار ہے. اس جملے کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس کے عوامس کا، اس کے حقائق کا، اس کی بلاغت کا کہ دل کی بہار کیا ہے. محل عقل ہے قلب، محل افہام و تفہیم ہے قلب، قلب وسعت پیدا کرتا ہے اس علم سے. آنکھیں کھلتی جاتی ہیں، افکار بلند ہوتے جاتے ہیں. فرمایا قرآن ربیع قلوب ہے، قرآن شفائے صدور ہے. دلوں کی
بیماریوں کے لیے شفا ہے. قرآن انفع القصص ہے، بہترین نفع دینے والا قصہ ہے. قرآن احسن الحدیث ہے، بہترین حدیث ہے. یہ سب امیر المومنین کی زبان سے نکلے ہوئے جملے ہیں. احسن الحدیث، انفع القصص، ربیع القلوب، شفاء الصدور. اولین و آخرین میں اگر کسی نے قرآن کے متعلق یہ گفتگو کیا یا ایک خطبہ کسی سے مل جائے، ایک خطبہ کسی سے مل جائے تو اس کو حجت جانو، اس کی قدر کرو اگر مل جائے. مگر قرآن پر گفتگو کرنے کے لیے بالکل وہی صورت ہے کہ طبیعیات سے گفتگو کرے جو ماہر طبیعیات، گفتگو کرے جس کو طب میں دخل ہو، حکمت سے گفتگو کرے جس کو حکمت سے تعلق ہو، قرآن سے گفتگو کرے جو قرآن کے مزاج سے آشنا ہو، جو قرآن کی طبیعت کو جانتا ہو، جس کو قرآن میں شرط ہو، جس نے وحی کو نازل ہوتے ہوئے دیکھا ہو. یہ اتنی احتیاط فرمائی ہے اور اتنی ہدایتیں کی گئی کہ دیکھو اس قرآن کا قیاست. آپ کو تعجب ہوگا کہ جب کبھی امیر المومنین نے خطبے کو شروع کیا ہے پہلے قرآن کا ذکر کیا ہے. اب میرے پاس اس جملے کے بعد وقت نہیں ہے کہ میں سارے خطبوں کی تلاوت کروں اور بتلاتا جاؤں کہ کہاں کہاں امیر المومنین نے قرآن کا ذکر کیا ہے یا جل بلاوا. اور یہاں تک کہ زندگی ختم ہوئی اور جب دنیا سے جانے لگے تو بچوں کو بلا کے کہا اللہ اللہ فی القرآن لا یسبقکم بالعمل بھی لیلکم. خبردار ایسا نہ ہو کہ قرآن پر عمل کرنے میں کہیں تمہارا غیر تم سے آگے نہ بڑھ جائے. بچوں کو وصیت کہ خبردار ایسا نہ ہو کہ قرآن پر عمل کرنے میں کوئی تم سے آگے نہ بڑھ جائے. اس قرآن کا خیال کرنا، یا آواز قرآن ہو یا انجام قرآن ہو، یا عقیدہ کی بات ہوگی پہلا جملہ. مگر معاف کر دیں کہ آنکھیں کھولی تو صاحب وحی کو دیکھا تھا، صاحب وحی کو دیکھا تھا یعنی حقیقت قرآن کو دیکھا تھا، تالی قرآن کو دیکھا تھا، حامل قرآن کو دیکھا تھا. اور جب آنکھیں بند کی تو یہ تاریخ ہے، اگر وہ عقیدہ ہے تو مجھے معاف کیجئے، یہ تاریخ ہے. جب آنکھیں بند کی تو سورہ احزاب کی یہ تلاوت فرما رہے تھے اور یہ آیت تھی جس کی آپ تلاوت کر رہے تھے، یعنی علی وقت رحلت سورہ احزاب کو پڑھ رہے تھے اور یہ آیت کی تلاوت ہو رہی تھی. الذین یبلغون رسالات اللہ یخشونہ ولا یخشونہ احدا الا اللہ وکفا باللہ حسیبا. وہ لوگ جو اللہ کی رسالتوں کو پہنچاتے ہیں وہ سوا خدا کے کسی سے نہیں ڈرتے. یہ تاریخ، اگر وہ عقیدہ ہے تو یہ تاریخ کہ آخری مرتبہ قرآن کی یہ آیت پڑھی آنکھیں بند کر رہی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر اسی آیت پر آپ غور و خوف کریں تو علی کی پوری زندگی کا خلاصہ یہ آیت ہے. یخشونہ اسی سے ڈرتے ہیں، ولا یخشونہ احدا من اللہ سوا خدا کے کسی سے نہیں ڈرتے. کفا باللہ حسیبا، خدا بہترین حساب لینے والا ہے. آپ نے دیکھا کہ قرآن کی تعریف کی تو یہ بتلایا کہ ان سے زیادہ کوئی قرآن کا مزاج نہ نہیں ہے، ان سے زیادہ کوئی قرآن کا سمجھنے والا نہیں ہے. اور اگر صاحب وحی کی تعریف کی، حتمی مرتبت کی تعریف کی تو دنیا حیران تھی کہ علی کس طرح سے روح شراب کر رہے ہیں حتمی مرتبت کو، حتمی مرتبت کا تعارف کیسے کروا رہے ہیں.
تاریخ علی نے حتمی مرتبہ کیا تھی. فہوا امین و کل معمون حتمی مرتبہ کیا تاریخ ہے. اور اگر اولین و آخری میں کسی نے کی ہے یہ تاریخ تو میں اپنے الفاظ کو واپس لے. فہوا امین و کل معمون, وہ تیرا امین ہے جو خود معمون ہے, وہ امانت دار ایسا ہے کہ جس امانت دار کی خود تو نے حفاظت کی. وہ خازن علم کل مخزون اور تیرے خزانہ کیے ہوئے علم کا خزانہ دار ہے. محمد عربی خازن علم کل مخزون وہ امین و کل معمون, وہ تیرا امین ہے جو معمون ہے, تیرا علم کا خزانہ دار. الصافی جیسا الاباطیل والتاویخ فولات الازالیل, خدا کی قسم میرے سینے میں طاقت نہیں ہے. اور علالت کے ساتھ ساتھ جو میں تقریر کر رہا ہوں یہ بھی اسی کا ایک کرم ہے جس کی میں تعریف کر رہا ہوں, ورنہ دل یہ چاہتا ہے کہ اس جملے کی کما حق بہو تفصیل کی جائے. اٹھافی نباتیل باطل کے لشکروں کو, باطل کے لشکروں کو ہمیشہ کے لیے جس نے تباہ کر دیا. وہ دامغ سولات الازالیل جس نے گمراہی کی اس سہولتوں کی ہڈیاں توڑ دی. کون کہہ رہے ہیں؟ علی کہہ رہے ہیں. کس کے لیے کہہ رہے ہیں؟ رسول کے لیے جس نے کسی جنگ میں کسی کو تماشا نہیں مارا. آپ نے دیکھا رسول نے کبھی کسی کو تماشا نہیں مارا, اس کے لیے علی جیسا شجاع کہتا ہے. خدا کے لیے علی جیسا شجاع کہتا ہے کہ رسول جبر کے کوئی شجاع نہیں ہے. الصامغ سولات الازالیل جس نے گمراہوں کی سہولتوں کے باوجود ان کی ہڈیوں کو توڑ دیا. الصافی جیسا النباتی والصامغ سولات الازالیل. اور پھر اب جب تاریخ شروع کی تو کیا تم کو معلوم ہے آغاز کیا ہے؟ تناؤ تقفم کرائم الاسلاف الى متحرات الارحام. اس کے نطفے کو, اس کے نور کو, اس کی زینت کو پاک صلبوں نے طاہر رحموں میں رکھا. کریم صلبوں سے طاہر رحموں میں آیا. یہ علی ہی کہہ سکتے تھے جو عبداللہ کو بھی مومن سمجھ رہے ہیں, جو عبد المطلب کو بھی مومن سمجھ رہے ہیں, جو ہاشم کو بھی مومن سمجھ رہے ہیں, جو عبد مناف کو بھی مومن سمجھ رہے ہیں, جو اس سلسلے کو ابراہیم تک مومن سمجھ رہے ہیں. كلما مضى منهم خلف قام منهم لدين الله خلف حتى افاضت كرامه الله الى محمد صلى الله عليه واله. اس طرح سے یہ نور منتقل ہوا اور ختمی مرتبہ آئے. ارشاد فرماتے ہیں اسرتہ خیر الاسر, اس کا گھرانہ بہترین گھرانہ. اطرتہ خیر الاطر, اس کی اطرت بہترین اطرت. شجرتہ خیر الشجر, اس کا درخت بہترین درخت. نبتت فی حرم وفتحت فی کرم, وہ درخت جو حرم کے سائے میں پڑھا اور کرم الہی کے ساتھ ساتھ پروان چڑھتا چلا. کلامہ نور, رسول وہ جس کا کلام نور ہے. دنیا یہاں رسول کی ذات میں حیران ہے,
کہ وہ نوری ہے یا کچھ اور. فرماتے ہیں کلامہ نور وہ امرہ رشدون, اس کا حکم نیکی ہے, ہدایت ہے. فعلہ الخیر اس کا فعل خیر ہے. عادت الاحسان اس کی عادت احسان ہے. صدیق الکرام اس کی فطرت کرم. آپ یہ کہتے ہیں بھائی نے بھائی کی تعریف کی, آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اقربا پروری ہے, عزت نوازی ہے. نہیں نہیں, علی نے کس طرح سے دیکھا تھا رسول. میرے اس جملے پر غور کیجیے, علی نے اس طرح سے دیکھا تھا رسول کو. اور اگر محمد عربی پر دیکھنا چاہتے ہیں مسلمان تو کسی اور کی آنکھ سے نہ دیکھے, علی کی آنکھ. اب آپ دیکھا, اگر قرآن کو سمجھنا چاہتے ہیں تو فہم علی سے سمجھیں. محمد عربی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو نگاہ علی سے دیکھیں. یہ منزل اب اہم ہے اور اہم, بہت ضروری. ارشاد فرماتے ہیں اشہد انہ عدل عدلا, میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا عین عدل ہے, اس نے عدل سے کام لیا. یہ عدل کے کیا معنی ہے؟ کسی چیز کو اس کے اپنے مقام پر رکھنا, کسی شے کو اس کے صحیح مقام پر رکھنا. اشہد انہ عدل عدلا, وہ حکم فصلا, اور وہ فیصلہ کرنے والا جس نے فیصلہ حق سنا دیا. میں گواہ دیتا ہوں کہ وہ ہے میرا خالق. وہ اشہد ان, اور میں گواہی دیتا ہوں, اشہد ان محمد عبد, وہ سید و عبادی, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کا عبد ہے مگر اس کے سارے بندوں کا سردار ہے. منزل ذکر ہے اشہد ان محمد عبد, وہ سید و عباد ہی, اور اس کے سارے عباد کا سردار ہے. ایسا ہاتھ جو سارے عباد کا سردار. بھائی کے بعد یہ جملہ ہے, اور میری یہ آج کی اس تقریر کی جان ہے. یہ جملہ ارشاد فرماتے ہیں کلما نفق اللہ خلق ہوں صرف جال اللہ کی خیر ہما, جب کبھی کسی نبی کے پاس پہنچ کر اس کی اولاد دو حصے ہوئی اور ایک میں نیکی آئی اور ایک میں برائی آئی, تو خدا نے نور محمد کو اس سلسلے میں ڈال دیا جہاں نیکی تھی. کوئی آسان گفتگو نہیں ہے, یہ بڑی معرفت کی باتیں ہیں. ہزار برس اگر کلمہ پڑھتے گزر جائے کسی کو, ہزار برس, تو پھر بھی وہ اس طرح سے حق ادا نہ کر سکے گا کہ کلما نسق اللہ خلقہ صرفتین, جب کبھی خداوند علی اعلی نے اپنے مخلوق کے دو حصے کیے کہ کہیں نیکی آئی کہیں برائی آئی, تو نور محمد کو جعلہ اللہ فی خیرہما, دونوں میں سے جو بہتر تھا وہاں نور کے لیے راستہ دیا تاکہ پاک صلبوں کے گلے داخل رحموں میں آئے, کہیں نجاست نہ آئے, کہیں کثافت نہ آئے. بہت ضروری. ارشاد فرماتے ہیں اشہد انہ عدل عدلا, میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا عین عدل ہے, اس نے عدل سے کام لیا. یہ عدل کے کیا معنی ہے؟ کسی چیز کو اس کے اپنے مقام پر رکھنا, کسی شے کو اس کے صحیح مقام پر رکھنا.
اشهد انه عدل عدل وحكم فصل اور وہ فیصلہ کرنے والا جس نے فیصلہ حق سنا دیا. میں گواہ دیتا ہوں کہ وہ ہے میرا خالق. وہ اشہد ان اور میں گواہی دیتا ہوں اشہد ان محمد عبد وہ سید و عباد اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کا عبد ہے مگر اس کے سارے بندوں کا سردار ہے. یہ منزل فکر ہے اشہد ان محمد عبد وہ سید و عباد ہی اور اس کے سارے عباد کا سردار ہے. ایسا عبد جو سارے عباد کا سردار. بھائی اس کے بعد یہ جملہ ہے اور میری یہ آج کی تقریر کی جان ہے. یہ جملہ ارشاد فرماتے ہیں کلما نفق اللہ خلقہ بفرقتین جعلہ اللہ فی خیرہما. جب کبھی کسی نبی کے پاس پہنچ کر اس کی اولاد دو حصے ہوئی اور ایک میں نیکی آئی اور ایک میں برائی آئی تو خدا نے نور محمد کو اس سلسلے میں ڈال دیا جہاں نیکی تھی. یہ کوئی آسان گفتگو نہیں ہے. یہ بڑی معرفت کی بات ہے. ہزار برس اگر کلمہ پڑھتے گزر جائے کسی کو ہزار برس تو پھر بھی وہ اس طرح سے حق ادا نہ کر سکے گا کہ کلما نسق اللہ خلقہ بفرقتین. جب کبھی خدا بندے علی اعلیٰ نے اپنے مخلوق کے دو حصے کیے کہ کہیں نیکی آئی کہیں برائی آئی تو نور محمد کو جعلہ اللہ فی خیرہما دونوں میں سے جو بہتر تھا وہاں نور کے لیے راستہ دیا تاکہ پاک سلبوں سے چلے ظاہر رسموں میں آئے کہیں نجاست نہ آئے کہیں کثافت نہ آئے کہیں کفر نہ آئے کہیں شرک نہ آئے کہیں لا دینی نہ آئے کہیں لا مذہبی نہ آئے کہیں انسان خدا سے رو کرتا نہ ہو. بدر پیغمبر جب سے پیغمبر اجداد پیغمبر نہیں یہ سلسلہ آدم تک. اگر آدم کے دو بیٹے تھے ایک میں کفر تھا اور ایک میں ایمان تو جہاں ایمان آیا نور محمد کو پہنچایا. اگر نوح کے دو بیٹے تھے کہیں کفر تھا کہیں ایمان تو نور محمد کو جہاں ایمان تھا وہاں پہنچا دیا. اور اگر ابراہیم کی اولاد میں اسماعیل کے پاس پہنچ کر اسرائیلیات کا زمانہ آیا تو اسرائیل سے ہٹا کر اسماعیل کے سلسلے میں نوح کو پہنچا دیا. تو جب اتنی عبادت کی تو عبداللہ کو کافر چھوڑ دیتا. گزشتہ سال کی آج کی تقریروں میں ابو طالب کا گفتگو تھی. دنیا کہہ رہی تھی علی سے عقیدت ہے نا اس لیے بار بار علی کے پدر گرامی کا ایمان تو گفتگو ہو رہی ہے. مگر اب میں پوچھتا ہوں اب کیا کہتے ہیں سننے والے. میں گفتگو کر رہا ہوں عبداللہ پر کہ پیغمبر نہ تھے اور عبداللہ تھے. میرے جملوں کو غور کیے پیغمبر نہ تھے اور عبداللہ تھے. اور جب عبداللہ نہ تھے پیغمبر آئے. بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ باپ نے بیٹے کو نہیں دیکھا بیٹے نے باپ کو نہیں دیکھا باپ نے بیٹے کو نہیں دیکھا مگر جو تھیوری جو فارمولا علی پیش کر رہے ہیں اس کے اعتبار سے دیکھنے اور نہ دیکھنے سے ربط نہیں ہے انتقال نور کا. نور جب منتقل ہوتا ہے تو اس کی ضرورت نہیں ہوتی کہ زیادہ یہ دیکھے کہ کون کو تا رہا ہے.
منہ یہ جانے کا کون آ رہا؟ کوئی ضرورت نہیں، محفوظ کر دیا، ایک راستے کو درست کیا اور یہ بتلایا کہ ہاں ابراہیم تم دعا کرو کہ پروردگار میری ذریت میں ایک امت مسلمہ ہو. وجعل ایک امت مسلمہ کو قرار دے میری ذریت میں، وابعث فیہم ان میں سے ایک رسول بھی. تو پہلے امت مسلمہ ہے، پھر رسول آئے عبداللہ بھی مسلم تھے، عبداللہ کے پدر گرامی عبد المطلب بھی مسلم تھے. اگر عبداللہ کا اسلام سمجھ میں نہیں آتا تو اس کے معنی پھر یہ ہو جاتے ہیں کہ آپ صحیح طور پر یہ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ نور کے لیے کیسے ظرف کی ضرورت ہے، عقل کمال کے لیے کس صندوق کی ضرورت ہے، اس خزانے کے لیے قوم سے حامل کی ضرورت ہے. نہیں، یہ نہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عبداللہ نے ختم مرتبہ کو دیکھا نہیں اور کیسے اسلام لائے، تو ایک بات بتائیے، عبداللہ نے عبد المطلب کو تو دیکھا ہے، عبد المطلب کو تو دیکھا ہے. اور اگر عبد المطلب کو دیکھا تو عبد المطلب کے دین پر تھے عبداللہ، اور اگر عبد المطلب کے دین پر تھے عبداللہ تو وہی گزشتہ سال کے کچھ جملے جو یقیناً میرے حافظے میں ابھی تک ہیں. عبد المطلب کے لیے وسادہ حکم قضا بچھایا جاتا تھا، وسادہ یعنی مسند، کہ جہاں جس مسند کا طے کر وہ مکے کے سرداروں کے مسائل کو طے کیا کرتے، اور ہمیں یاد نہیں آ جاتی کہ اس وسادے پر سوا عبد المطلب کے کسی کا قدم نہ رہے. ایسے یتیم عبداللہ اپنی مرتبہ محمد عربی جس کا سن بمشکل تمام اس وقت 5 سال کا تھا، بے اختیار دوڑتے ہوئے اس میں سادے پا رہے. حضرت عبد المطلب موجود نہیں تھے، سرداروں نے اٹھ کر حیران ہو کے کھڑے ہو گئے، عادت کے خلاف، کوئی یہاں کیسے آیا؟ کہا صاحبزادے آپ دور بیٹھے، آپ دور بیٹھے یہاں نہ آئے. ایسا میں عبد المطلب آئے، کہا کس کو روک رہے ہو؟ کہا یہ بچہ یہاں آنا چاہتا تھا. کا اسی کے سبقے میں تو یہ وسادہ، اسی کے سبقے میں تو یہ وسادہ ہے کہ میں خدایا کو فیصل کر رہا ہوں، وہ نہ ہوتے تو میں کہا تھا. تو یہ ہے دین عبد المطلب، یہ دین عبد المطلب. اور اس سلسلے میں آپ کو اتنا بتلا دوں، علماء اسلام میں سب سے اہم عالم سمہودی حضرت ابو طالب کی موت کا حال لکھتے ہیں، اور یہ لکھتے ہیں جب حضرت ابو طالب کا وقت وفات قریب آیا تو صنادید قریش اور امراء قریش جمع ہوئے اور ایک مطلب شانہ ہلا ہلا کے کہا کس کے دین میں مر رہے ہو؟ علی دین عبد المطلب. بس فیصلہ ہو گیا، عبد المطلب سے عبداللہ نے بھی دین پایا، ابو طالب نے بھی دین پایا. بات ابو طالب کی جب آئی تو سلسلہ علی کا تھا، اور بات عبداللہ کی جب آئی تو جہالت نے روکا. اس لیے روکا کہ خود جب تک یہ مسئلہ صاف نہ ہو کہ 40 برس تک یہ کیا تھے، گفتگو بہت اہم ہے. جب تک یہ مسئلہ صاف نہ ہو کہ 40 برس تک خود نبی کیا تھے، آج یہ فیصلہ کیجیے. بظاہر نہ اسلام تھا، نہ قرآن آیا تھا، نہ وحی ربانی کا سلسلہ تھا، نہ کوئی وسائط آپ قائل ہے کسی وسائط کے کہ نبی کسی کے وسیط ہے. اگر 40 برس تک نبوت سے پہلے کی زندگی کو خاکم بدہن، نعوذ باللہ،
خاک عالم بسرم. اگر کوئی کہے کفر کی زندگی تھی تو عبداللہ بھی کافر تھے ابو طالب بھی کافر. اور اگر وہ 40 برس کی زندگی عین ایمان تھی عین اسلام تھی تو عبداللہ بھی مسلم تھے ابو طالب. باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ ان باتوں پر دھیان دیجئے. ارشاد فرماتے ہیں جب کبھی خدا نے کسی مقام پر بھائی برکت کیا, دو حصوں میں کوئی نسل گئی اور ایک میں نیکی آئی اور ایک طرف برائی گئی, تو اللہ نے یہ احتیاط کی کہ نبی کو اس راہ پر ڈال دیا, نور نبی کے لیے وہ راہ نکالی جو خیر ہی خیر, جہاں طہارت تھی طہارت تھی. تو بات یہ ہے, یہ گفتگو اس لیے ہوئی کہ یہ سب علم ہے, علم کی گفتگو ہے, اور علم کو علم ہی قبول کرتا ہے جہل نہیں. اس لیے دلوں سے جہل کی قدورت کو ہٹاؤ. ابو جہل کو مرے بہت دن ہو گئے, بہت دن ہو گئے, ابو جہل نہیں رہا, مگر اثرات رہ جاتے ہیں, اثرات رہ جاتے ہیں. ان اثرات کو مٹانا آپ کا کام, فرض ہے کہ وہ اثر نہ رہے باقی. اس لیے جب علم کو قبول کرنا ہے تو اولین و آخرین میں پھر عرض کرتا ہوں, اس طرح سے کسی نے قطعی مرتبت کو پیش نہیں کیا یہ کہہ کہ میں گواہی دیتا ہوں اور اشہدو علی گواہی دیتا, علی گواہی دیتا, میں نے زحمت دی, تھوڑا سا وقت جو بھی آپ کا یہاں صرف ہو رہا ہے اس کا بہترین مصرف یہی ہونا چاہیے کہ جو کچھ کہا جائے اس کو نہ فقط آپ محفوظ کریں بلکہ صحیح معنی میں اس پر کچھ آپ اپنی فکر کو اور آگے بڑھائیں, اس کو ورک آؤٹ کریں, ورک آؤٹ کریں. اس لیے گفتگو یہاں کنڈینسڈ ہے, گفتگو اتنے اجمال کے ساتھ ہے, اتنے اختصار کے ساتھ ہے کہ ہر تفصیل آپ سے ممکن ہے, آپ سے ممکن ہے. کسی فقیہ نے ختمی مرتبت کی کوئی تعریف نہیں کی, کسی مکتب فقہی میں ختمی مرتبت کی کوئی ایسی تعریف نہیں ہے. خدا کے لیے کتابوں کو دیکھ ڈالیے, جو کتاب کر رہا ہوں وہ بہت ہے. یہاں تک کہ عزیزوں آخر میں تو یہ بات دنیا کو ناگوار گزرنے لگی کہ پیغمبر کی ایسی تعریف کیوں کرتے ہیں, ایسی تعریف کیوں کرتے ہیں؟ یہ تعریف نہیں کرتے, یہ تو بندگی تک پہنچ گئے. یہ تعریف نہیں کرتے ہیں, یہ تو عبادت تک پہنچ گئے. سامنے آتے ہیں تو سر اتنا جھکتا ہے کہ جیسے سجدے میں گر پڑیں گے. وہ پکارتے ہیں تو یوں دوڑتے ہیں جیسے جان حاضر کر دیں گے, نظر کر لیں گے. یہ تو بندگی تک بات پہنچی. اس لیے قطمی مرتبت کی لاش کو سامنے رکھ کے آواز دی گئی, من کان یعبد محمدن فإنه قد مات, جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کے محمد مر گیا. کسی کو برا نہ گزرے, کسی کو زحمت نہ ہو, میں اس کی تشریح کر رہا ہوں. اور رب میں حجاز میں عراق میں پورے عالم اسلام میں کوئی تھا ایسا کہ جو پیغمبر کی عبادت کرتا ہو؟ کوئی تھا ایسا جو مسلم ہو اور خدا وحدہ لا شریک کے علاوہ ختمی مرتبت کو اس کا شریک جانتا ہو؟ نہیں. قرآن کی آیت موجود ہے کہ کسی نبی کو ہم نے اس لیے نہیں بھیجا کہ وہ اپنی بندگی کروائے. کیسے جملہ زبان سے نکل گیا کہ جو محمد کی بندگی کرتا تھا اور عبادت کرتا تھا وہ جان لے کے وہ مر گیا؟ صرف یہی عظمت و احترام, یہی عظمت و احترام جو اوروں سے ممکن نہ تھا. اور جب اس گھرانے میں دیکھا گیا تو کہا یہ عظمت, یہ عظمت, یہ حمیت جاہلیت ہے, یہ قبیلے کی عصبیت ہے,
یہ عرب کی عادت ہے کہ اپنے سردار کی اتنی تعظیم کرتے ہیں. اور اس طرح اپنے مرتبہ کی اس طرح سے تعظیم کرنے والوں نے بہت غور سے سنیے میرے جملے پڑے ہم. آپ یہ نہ کہیں کہ ضد پیدا ہوئی. ختمی مرتبت کی تعظیم کرنے والوں میں اس جملے کے بعد آپ یہ نہ کہیں کہ ضد پیدا ہوئی. میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے اس کو بھی فریضا جانا اس جملے کے بعد کہ وہ یہ اعلان کرتے جائیں کہ اگر کے بظاہر پیغمبر مر گئے مگر ہیں. وہاں یہ کہا گیا تھا سن لو کہ وہ مر گیا. اور یہاں سے ایک مرتبہ سلام کی عادت شروع ہوئی. السلام علیک یا رسول اللہ. اب بیٹی صبح کو سلام کرے, نواسے سلام کریں, داماد سلام کریں, سلمان و مغداد و بوزر و عمار و یاسر سلام کرے, السلام علیک یا رسول اللہ. بیٹی خبر بجا کے آواز دے, بابا آپ دیکھ رہے ہیں نا. اب دنیا نے تو یہ کہا کہ یہ کیسا اسلام ہے کہ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں عبادت بھی نہیں کرتے اور ایک طرف حاضر و ناظر بھی جانتے ہیں. وہ دن اور آج کا دن, وہ دن اور آج کا دن, کبھی ان پہ اعتراض تھا کبھی ہم پہ اعتراض. ایسی کیسی زندگی, ایسی کیسی حیات کہ ہر جگہ کہتے ہو کہ سلام سلام اور اللہ کے رسول پر. حالانکہ بڑی سرسری طور سے خود بھی کہتے ہیں السلام علیکہ ایوہ النبی. سرسری سرسری میں بھی کہتا ہوں, آپ بھی کہتے ہیں, سب کہتے ہیں السلام علیکہ. سرسری سرسری میں بھی کہتا ہوں, آپ بھی کہتے ہیں, سب کہتے ہیں السلام علیکہ ایوہ النبی. حقیقت تک نہیں پہنچے کہ سلام کس کو ہو رہا ہے, سلام کس کو ہو رہا ہے, کون جی رہا ہے. بیٹی تڑپ کے گئی قبر کا, بابا آپ کے بعد مجھ سے وہ مصیبتیں پڑنے بابا کہ اگر روزہ روشن پہ یہ مصیبتیں پڑتی تو وہ شب تار ہو جاتے. مطلب اپنی مصیبت کا اظہار کم ہے, یہ بتلانا ہے کہ بابا دیکھ رہے ہیں, بابا دیکھ رہے ہیں. وہی زہرا ہے نا جس کی تعظیم کے لیے رسول کھڑے ہو جاتے تھے, وہی زہرا ہے نا کہ جس کے لیے یہ کہتے تھے کہ یا فاطمتو انی اشمو اندکے رائحت الجنہ. زہرا یہاں آؤ بیٹھو بیٹی, تیرے پاس سے جنت کی دھو آ چکی. وہی بات اور آج اس طرح سے تڑپ رہی ہے. بابا آپ نے دیکھا, بابا آپ نے دیکھا اپنی بیٹی کو. اور اس طرح سے اب یہ خاندان پکارتا چلا, میں نے زحمت دی, حسین مدینے سے نکل رہے ہیں. اور وہی تصور ہے کہ نانا دیکھ رہے ہیں السلام علیکہ یا جدہ. نانا حسین کا سلام قبول ہو. اگر مسلمان حاضر و ناظر جانتا رسول کو تو مدینے کی توہین نہ ہوتی, اگر مسلمان حاضر و ناظر جانتا رسول کو تو مسجد نبوی میں گھوڑے نہ باندھے جاتے, اگر مسلمان حاضر و ناظر جانتا رسول کو تو مدینے میں یہ عصمت دری نہ ہوتی. مگر وہاں صرف کلمہ تھا. نانا حسین جا رہا ہر جگہ سلام کرتے ہو, نانا حسین کا سلام, نانا حسین کا سلام. کربلا آئے, کربلا کے نانا کو سلام, تہ خنجر نانا کو سلام, تہ خنجر نانا کو سلام کیا. اور معلوم نہیں کیا وصیت کر کے آئے, جب بہن آئی مقتل میں تو بھائی کی لاش کو دیکھ کے مدینے کو دیکھ اور کہا السلام علیکہ یا جدہ.
هذا حسين مغمل بالدماء نانا زينب کا سلام قبول ہو یہ تیرا حسین ہے جو ریت کی پتا رہا ہے یہ ہے حیات محمدی گفتگو ختم ہو گئی زینب کے دل میں بھی وہی بات ہے جو زہرا کے دل میں ہے میرے نانا زندہ ہے میرے نانا دیکھ رہے ہیں کوفہ گئی نانا کو سلام کرتے ہوئے شام گئی نانا کو سلام کرتے ہوئے خیر کی مدت کو کاٹ دیا نانا یاد آتے رہے کربلا آئی نانا کو یاد کیا اب جب مدینے پہنچی تو گھر نہیں گئی پہلے نانا کے پاس آئی اور دونوں ہاتھوں پہ روزے کے دروازے کو تھام کے کہا نانا زینب کا سلام خدا بندہ ہم بس کامل ریما ہمارے ہوائے جس پر لاؤ ملت کو متحد کر ہم نے سب کو مستحکم کر